मैं मजबूर हो गया इसके ऊपर वीडियो बनाने के लिए कि यार ये वीडियो लाजमी बनाना चाहिए, अपनी कौम अपने नाजरीन को लाजमी बताना चाहिए। आप लोग भी पीटीआई सपोर्टर की तरह कहेंगे कि शामुद कुरैशी साहब तो बहुत बड़ा आशिक रसूल है, कोई मैंने नहीं रखती शामुद कुरैशी का ये वीडियो क्लिप, कोई हैसियत इसकी नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि एक मुस्लिम नौजवान ने फ्रांसीसी सदर मैक्रोन को जोर से थप्पड़ मारा। उसके ऊपर बहुत सारे लोग वीडियो बना रहे हैं, उसके ऊपर मुसलमान खुश हो रहे हैं, खासकर आशिकान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है या तहरीक लब्बैक के कारकुन है या जो खादिम हसन रिजवी साहब को सपोर्ट करने वाले हैं, वो तो बहुत ज़्यादा खुश हो रहे हैं क्योंकि जो मौक़िफ़ अल्लामा खादिम हसन रिजवी साहब का था पूरी दुनिया के मुसलमानों का यही मौक़िफ़ है। लेकिन उस थप्पड़ की वजह से शामुद कुरैशी साहब का एक वीडियो बयान सामने आया है। वो कहता है किसी आदमी ने मुझे वो वीडियो भेज दिया है, तो शामुद कुरैशी साहब उसके ऊपर बहुत ज़्यादा खुश हुए, इतने ज़्यादा खुश हुए कि उसकी जो बॉडी लैंग्वेज थी या उसका जो रिएक्शन था वो देखने वाला था कि वो बहुत ही जज्बाती अंदाज में और बहुत अट्रैक्टिव उसमें वो खुशी का इजहार कर रहे थे। जब मैं वीडियो देखी तो मैं मजबूर हो गया इसके ऊपर वीडियो बनाने के लिए कि यार ये वीडियो लाजमी बनाना चाहिए, अपनी कौम अपने नाजरीन को लाजमी बताना चाहिए कि इस वीडियो के पीछे असल वजह क्या है। दोस्तों, वो वीडियो दिखाने से पहले मैं आप लोगों को उस दिखाने के बाद मैं आप लोगों को एक छोटा सा वाक्य सुनाऊंगा। लेकिन अगर आपने वो छोटा वाक्य नहीं सुना, जो वाक्य मैं आपको सुनाने जा रहा हूं उस वीडियो के बाद, तो नहीं सुना तो फिर आप लोगों को समझ नहीं आएगी। फिर आप लोग भी पीटीआई सपोर्टर की तरह कहेंगे कि शामुद कुरैशी साहब तो बहुत बड़ा आशिक रसूल है, उसने बहुत बड़ा बयान दिया, कौम का दिल जीत लिया, सच्चा आशिक रसूल है, इमरान खान का यानी कि वो सिपाही है, बहुत कुछ कहेंगे। लेकिन अगर आपने वो वाक्य सुन लिया तो फिर आप लोगों को समझ आ जाएगी कि हमारे पाकिस्तान में कितने मुनाफिक लोग पड़े हैं जो मुनाफकत करते हैं, जो अवाम को धोखा देते हैं, जो अपनी कौम को धोखे में रखते हैं। अगर वो आप वाक्य सुनेंगे, लेकिन वाक्य नहीं सुनेंगे तो फिर आपको समझ नहीं आएगी। सबसे पहले मैं आप लोगों को वो वीडियो क्लिप सुनाता हूँ शामुद कुरैशी का, उसके बाद वो वाक्य आप लोगों को सुनाऊंगा जो लाजमी सुनना है आप लोगों के लिए। सबसे पहले शामुद कुरैशी साहब का वो वीडियो क्लिप। अभी मैं आ रहा था, मुझे किसी ने वीडियो भेजी, किसी ने क्लिप भेजा, और वो क्लिप क्या है कि फ्रांस के सदर को फ्रांसीसी ने तमाचा मारिया। कमली वाले, जिसने तेरी शान में गुस्ताखी की वो ना यहाँ का ना वहाँ का, वो 5। जी हाँ नाजरीन, आप लोगों ने सुना है कि शामुद कुरैशी साहब कितना खुशी का इजहार कर रहे थे। बोलता है एक मुस्लिम नौजवान ने मैक्रोन को थप्पड़ मार दिया, और किस मैक्रोन को मारा कि जो गुस्ताख था, जो मुसलमानों का दुश्मन था, जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में गुस्ताखी करता था। मैक्रोन इस दुनिया से भी गया, आगे वाली दुनिया से भी गया, क्या क्या खुशी का इजहार कर रहा था। बड़े अफसोस और दुख की बात है दोस्तों। अभी मैं आप लोगों को वो वाक्य सुनाता हूँ कि एक नौजवान था, वो किसी सिटी में काम करता था, तो उसने अपने वालिदैन से कहा कि अबू ऐसा करो, आप मेरे साथ आ जाओ सिटी में, उधर 10-12 दिन मैं आप लोगों को घुमाऊंगा, सिटी दिखाऊंगा, फिर आप वापस आ जाना। तो बाप ने कहा चलो ठीक है बेटा, हम आपके साथ चलता हूँ। तो वो बाप उसके साथ चला गया। तो वो डेली शाम को बाप को बाहर घुमाने के लिए किसी पार्क में या किसी बाजार में चले जाते थे। तो वो बाप को कहता था कि अबू जान, ये जो फलां एक कोठी बनी हुई है ना, ये फलां आदमी किया है। तो बाप ने ऐसे देखा, बोलता है ठीक है माशाल्लाह बेटा, बहुत अच्छी है, अल्लाह उसको नसीब करे। फिर दूसरे दिन फिर वो बाप को लेके गया, बोलते अबू ये जो प्लाजा है ना, ये फलां आदमी का है। तो बाप ने कहा यार अच्छी बात है बेटा, अल्लाह उसको नसीब करे, बहुत ही काबिल आदमी है, मेहनती आदमी है। फिर तीसरे दिन चला गया और कहता है अबू जान, ये जो मार्केट है फलां जगह से फलां जगह तक, ये फलां आदमी की है। तो बाप ने कहा बेटा माशाल्लाह, अल्लाह उसको नसीब करे, लेकिन बेटा एक बात आप मुझे बताएं कि आप मुझे लोगों की तो बता रहे हैं, आपने क्या किया शहर में रह के, आपने क्या नाम बनाया, आपने क्या प्रॉपर्टी बताई जिसके ऊपर मैं फख्र करूं कि मेरा बेटा सिटी में रहकर ये प्रॉपर्टी बनाई है या ये नाम बनाया है कि लोग मेरे बेटे का नाम ले रहे हैं, जिसके ऊपर मैं फख्र करूं उसके ऊपर तो मैं फख्र नहीं कर सकता। तो बेटा खामोश हो गया। नाज़रीन, आप लोगों को समझ आई कि शामुद कुरैशी से सवाल आया कि आपने क्या किया शामुद कुरैशी साहब। उस नौजवान ने तो किया, उस नौजवान ने तो वो किया कि ना तो उसने अपनी नेशनलिटी का सोचा, ना उसने अपने बच्चों का सोचा, वो फ्रांस में रहने वाला है, ना उसने अपने खानदान का सोचा। उसने सही हक अदा किया आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होने का। लेकिन आप लोगों ने क्या किया, आप लोगों ने उसी फ्रांसीसी सदर के सफीर को निकालने के लिए सिर्फ जो लोग एहतजाज कर रहे थे, आपने उनको कालादम करार दे दिया, उनको जेलों में डाल दिया, उनकी हर एक्टिविटी के ऊपर पाबंदी लगा दी ताकि फ्रांसीसी सदर को कोई तकलीफ ना पहुंचे, फ्रांसीसी सफीर को तकलीफ ना पहुंचे। आप लोगों ने फुल प्रूफ सिक्योरिटी दे दी फ्रांसीसी सफीर को
کہ نہیں ہم کچھ بھی ہو جائے. آپ لوگوں نے BBC میں بیٹھ کے, آپ لوگوں نے اپنے آپ کے جو وزراء انہوں نے بیان دیا انٹرنیشنل میڈیا کو کہ ہم فرانسیسی سفیر کو نہیں نکال رہے. تو کس بات پہ آپ خوش ہو رہے ہیں؟ کس چیز کا آپ کریڈٹ لے رہے ہیں؟ کیوں عوام سے منافقت کرتے ہیں؟ کیوں عوام سے دھوکہ کرتے ہیں؟ کہ اس نوجوان نے تو نہیں سوچا کہ میرا کیا ہوگا, اس نے وہ گستاخ کو دیکھا. لیکن آپ کے عمران خان صاحب نے کیا سوچا کہ بھائی ہم ایسا کرتے ہیں تو ہم بھوک سے مر جائیں گے, ہماری معیشت ختم ہو جائے گی, ہم برباد ہو جائیں گے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا سودا تو مشکل ہی ہم کر لیتے ہیں, لیکن بھوک ہم کو برداشت نہیں ہے. لیکن اس نوجوان نے نہ بھوک کا سوچا, نہ بچوں کا سوچا, نہ اپنی نیشنلٹی کا سوچا, نہ اپنے انجام کا سوچا, اور اس نے فرانسیسی صدر جو دنیا کا طاقتور ترین انسان ہے اس کو زور سے تھپڑ مارا. اس کو بولتے ہیں عاشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آپ کس چیز کا کریڈٹ لے رہے ہیں؟ آپ کس چیز کی خوشی منا رہے ہیں؟ اس میں خوشی تو عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو منانی چاہیے, اس میں خوشی تو تحریک لبیک کو منانی چاہیے, اس میں خوشی تو اس طبقے کو منانی چاہیے کہ جو کہتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہماری جان بھی قربان ہے, ہمارا مال بھی قربان ہے, ہماری عزت سب کچھ قربان ہے. لیکن آپ لوگ کیا بولتے ہیں؟ ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہم اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور اللہ ہی سے مدد چاہتے ہیں. تو بھائی آپ لوگ اللہ سے تو مدد نہیں چاہتے, کیونکہ جب فرانسیسی سفیر کو نکالنے کے لیے احتجاج ہوا تو ایک چھوٹا سا مطالبہ تھا کہ آپ فرانسیسی سفیر کو نکال دیں, کیونکہ اس کے صدر نے, فرانس کے صدر نے سرکاری لیول پہ ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں گستاخی کی. لیکن آپ لوگوں نے کیا کہا ہے کہ نہیں ہم نہیں نکال سکتے کیونکہ ہماری معیشت کمزور ہے, ہم بھوک سے مر جائیں گے. آپ لوگوں نے تو عزت کا سودا کیا, اور پھر آپ لوگوں نے جو قرارداد جمع کرائی, جھوٹی قرارداد جمع کرائی, عوام کو صرف بیوقوف بنانے کے لیے. یقین مانو مجھے بھی پہلے دن سے معلوم تھا, تحریک لبیک کے کارکنوں کو بھی معلوم تھا کہ یہ صرف جھوٹ اور فریب ہے. لیکن آپ لوگوں نے اپنے سپورٹروں کو, جو جہل سپورٹر ہیں جن کو کچھ سمجھ نہیں آتی, ان کا منہ بند کرنے کے لیے آپ لوگوں نے کیا کیا کہ وہ قرارداد جمع کرا دی. اس کے اوپر کوئی فیصلہ نہیں ہوا, سفیر نہیں نکالا گیا. لیکن ٹھیک 4 دن بعد یورپی یونین اپنے قرارداد جمع کراتی ہے کہ عمران خان صاحب ہم کو گستاخ 40 گستاخوں کی رہائی چاہیے, خاص کر شگفتہ کوثر اور شفقت میونر کی رہائی چاہیے. عمران خان صاحب بولتے ہیں ٹھیک ہے سرکار, آپ کیوں ٹینشن لیتے ہیں, آپ کا ملک ہے, آپ کا حکم ہے, جیسا آپ کہیں گے ہم ویسے ہی کریں گے. تو ٹھیک 4 دن پہلے لاہور ہائی کورٹ نے, جس کو 9 سال پہلے سزائے موت ہو چکی تھی, جس کا کیس بالکل بند ہو چکا تھا, صرف اس کے اوپر عمل درآمد تھا, تو وہ لاہور ہائی کورٹ سے اس کو رہا کر دیا گیا. کس چیز کا آپ کریڈٹ لیتے ہیں؟ کس چیز کی شام قریشی صاحب آپ خوشی منا رہے ہیں کہ ایک مسلم نوجوان نے فرانسیسی صدر کو تھپڑ مار دیا؟ جس مسلمان نوجوان روسی نے اس فرانسیسی ٹیچر کی گردن اتاری تھی, تو اس ٹائم تو عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ جو مسلمانوں نے فرانس میں دہشت گردی کیا ہم اس کی مذمت کرتے ہیں, دوسروں کا کریڈٹ لینا چھوڑ دو. یہ PTI کے سب لوگ سپورٹر نہیں ہیں کہ آپ کے الفاظ سے کچھ سننا چاہتے ہیں. حقیقت جاننے کے باوجود بھی کیا بڑے عاشق رسول ہیں, کیا ریاست مدینہ کی طرف پہلا قدم, کیا حق ادا کر دیا مسلمان لیڈر کا, عمران خان کا سپاہی. لیکن جو سچے عاشق رسول ہیں وہ آپ لوگوں کی چالاکیاں سمجھتے ہیں, آپ لوگوں کے فریب سمجھتے ہیں. تو یہ دوستو کوئی میں نے نہیں رکھتی شام قریشی کا یہ ویڈیو کلپ, کوئی حیثیت اس لیے نہیں ہے, یہ صرف اپنے کارکن ہیں جن کو تحریک لبیک کے کارکن کسی گلی محلے چوک کسی ہوٹل ریسٹورینٹ میں بات کرنے نہیں دیتے کہ آپ کی جو حکومت عمران خان صاحب کی ہے وہ اسلام کے خلاف چل رہی ہے, وہ گستاخوں کے خلاف کوئی ایکشن نہیں لیتی, ناموس رسالت کے اوپر وہ چپ ہے, تو وہ خاموش ہوتے ہیں. ان کو ایسے ویڈیو کلپس مل جاتے ہیں بس جواب دینے کے لیے ویڈیو کلپ. سوچتے سمجھتے نہیں ہیں کہ بھائی صرف PTI حکومت کے, عمران خان صاحب کے, یا اس کے جتنے بھی وزراء ہیں ان کے صرف بیانات ہیں, صرف تقاریریں ہیں, لیکن عملی کام کیا ہے؟ آسیہ ملونہ کو رہائی کرنا. عملی کام کیا ہے؟ شکور قادیانی کو رہا کرنا. عملی کام کیا ہے؟ شگفتہ کوثر کو رہا کرنا. عملی کام کیا ہے؟ شفقت میل کو رہا کرنا. عملی کام کیا ہے کہ تحریک لبیک کے اوپر پابندی لگانا. عملی کام کیا ہے کہ جتنے بڑے بڑے علماء اکرام ہیں ان کی جتنے خطبات ہیں یا ان کی جتنی تقاریریں ہیں ان کے اوپر پابندی لگانا. عملی کام ان کے کیا ہے کہ قادیانیوں کو سپورٹ کرنا. عملی کام ان کے کیا ہے کہ جو بھی قادیانیوں کے خلاف آواز اٹھائے اس کو جیل میں ڈال دو. یہ ہیں تحریک لبیک کے عملی کام, اور یہ خوش ہوتے ہیں تقریروں کے اوپر کہ یار عمران خان صاحب نے اچھی تقریر کر دی, شام قریشی صاحب نے اچھی تقریر کر دی.
میرا بھائی تقریروں سے کچھ نہیں ہوتا ہے, تقریر کرنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے, عملی کام دکھاؤ. اسلام کے لیے کیا کام کیا اس گورنمنٹ نے, کیا خدمات ہیں اس کے اسلام کے لیے؟ کبھی تو خطبات کے اوپر پابندی لگ رہی ہے, کبھی لاؤڈ اسپیکر کے اوپر پابندی لگ رہی ہے, کبھی علماء اکرام کے اوپر پابندی لگ رہی ہے, کبھی ان کو کالعدم قرار دیا جا رہا ہے. یہ خدمات ہیں اس کی. تو دوستو یہ تھی شاہد قریشی کی منافقانہ حرکت. میں اس کو منافقانہ حرکت کہوں گا, چاہے مجھے اس کے کمنٹس میں کچھ غلط بھی ملے. کیوں کہ یہ دوسروں کے کریڈٹ پر خوش ہو رہا ہے, لیکن اپنے کام میں لوگ چھوڑ رہے ہیں گستاخوں کو, اور اسی جس کو تھپڑ مارا ہے اس کے لیے اٹھنے والے احتجاج کو آج ان لوگوں نے جیل میں ڈالا ہوا ہے. تو یہ عوام سمجھ گئی ہے. دوستو رب پروردگار سے یہ دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ